میرا نام عثمان الحق ہے، نوا سکسار تحصیل و ضلع ساہیوال سے میرا تعلق ہے اور زیر کاشت رقبہ 50 ایکڑ ہے جس پر میں آلو اور مکئی کاشت کر رہا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ آلو کے زیادہ تر جو ہماری پرسنٹیج ہے وہ ایکڑیج ہم پیپسی کو انٹرنیشنل کو دیتے ہیں، اس لیے ہمارا سب سے زیادہ کنسرن ہوتا ہے کوالٹی۔ لاسٹ ایئر سنجینٹا پاکستان نے ایک نیا پروڈکٹ وائبرینس پریمیم کے نام سے ہمیں ایز اے ٹرائل یوز کروایا، اس کو ہم نے اپنے فیلڈ پہ استعمال کیا اور اس کے ہم نے بہت ہی شاندار رزلٹ پائے ہیں۔ اس سے ہمارے ٹیوبرز کی تعداد میں بھی اضافہ ہوا اور جو سیڈ کی کوالٹی ہے اور جو راشن کی کوالٹی ہے اس میں بھی بہتری آئی۔ تو میں اپنے تمام کاشتکار بھائیوں کو جو آلو کی فصل کاشت کرتے ہیں ان کو مشورہ دوں گا کہ وہ وائبرینس پریمیم کا انتخاب کریں اور بھرپور پیداوار حاصل کریں۔